لا إله إلا الله، لا يشارك في ذلك مخلوق كائنا من كان، لا نبيا مرسلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ادعوا ربكم تضرعا وخفيا. معزز سامعین، واجب الاحترام بزرگو، آپ سبھی کو میرے اسلامی تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل کے وعدے کے مطابق آج کا ہمارا عنوان دعا کے آداب. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، تم اپنے رب سے دعا مانگو گڑ گڑا کر بھی اور چپکے چپکے. معزز سامعین، جیسا کہ ہم جان چکے ہیں، دعا مومن کا ہتھیار ہے اور ہتھیار کا استعمال جاننا ضروری ہے. چنانچہ دعا کے آداب ہیں، اس کو انشاءاللہ آج ہم مختصر طریقے سے جاننے کی کوشش کریں گے. دعا کے آداب میں سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ ہم اپنی حاجات کو صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے طلب کریں، اور جو بھی طلب کرے اخلاص نیت کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ہمیں وہ چیز طلب کرنی ہو. دوسرا جو ادب ہے، دعا کرنے کے لیے وضو کرنا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے لیے دعا کرنا چاہتے الگ سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کا پانی منگواتے، وضو کرتے، پھر اس شخص کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے. اور دعا کا دوسرا ادب یہ ہے کہ دعا کے وقت ہم اپنے ہاتھ اٹھائیں. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان اللہ حی کریم یستحی اذا رفع الرجل الیہ یدیہ ان یردہما صفرا خائبتین. یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی حیا پسند ہے اور بڑے ہی کریم ہیں، اور اللہ اس بات سے حیا محسوس کرتے ہیں کہ انسان اللہ کے اور ہاتھ اٹھائے اور اللہ اس کے ہاتھ کو خالی لوٹا دے. یعنی اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ دعا میں ہاتھ اٹھانا دعا کے آداب میں سے ہے. اور اسی طریقے سے دعا کا چوتھا ادب یہ ہے کہ جب بھی ہمیں دعا کرنی ہو، قبلے کی اور ہو کر ہمیں دعا کرنا چاہیے. چنانچہ طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنی قوم کی شکایت لے کر آئے تھے اور قوم کے لیے بد دعا کی درخواست انہوں نے کی تھی، تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم قبلے کی طرف پلٹے اور اپنے ہاتھ اٹھائے. انہیں دعا کرنے کے لیے اپنے رخ کو قبلے کی طرف کیا اور ہاتھ اٹھائے. چنانچہ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ قبلے کی طرف منہ کرنا دعا کے آداب میں سے ایک ادب ہے. اور پانچواں ادب یہ ہے کہ معزز سامعین، ہاتھ کیسے اٹھائیں. ہاتھ اٹھانا ہے لیکن ہاتھ کیسے اٹھائیں. ہاتھ بہت اوپر نہیں اٹھانا ہے. استسقاء کی نماز میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ بہت اوپر آپ نے ہاتھ اٹھائے تھے، ورنہ عام جو دعا ہوتی ہے وہ درمیانی قد میں جو ہے آدمی ہاتھ اٹھانا چاہیے. اور ہاتھ کی ہتیلی جو ہے، ہمارے ہاتھ کی جو ہتیلیاں ہیں، یہ ہتیلیوں کو جوڑ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا مانگنی ہے. ہمارے ہاتھوں کو الٹا کر کے نہیں، یعنی پیٹھ، ہتیلی کی جو پیٹھ ہوتی ہے اس کے ذریعے جو ہے دعا نہیں کرنی چاہیے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا مت کرو.
اور اسی طریقے سے دعا کا پانچواں ادب یہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تحمید و تمجید بیان کریں، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعریف اور بزرگی بیان کریں. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا صلى احدكم فليبدا بتحمید ربه سبحانه والثناء عليه ثم يصلي على النبي ثم يدعو بعده بما شاء. یعنی دعا کے آداب میں سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی بھی دعا کرنا چاہے تو سب سے پہلے اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کی تعریف کرے، اللہ کی تعریف کرے، اللہ کی ثنا بیان کرے، اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے، اس کے بعد جو اس کی حاجت ہے وہ اللہ سے مانگ سکتا ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، افضل الذکر لا الہ الا اللہ و افضل الدعاء الحمدللہ. سب سے افضل ذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ ہے، اور سب سے افضل دعا کیا ہے؟ الحمدللہ. یعنی ہماری دعا کو ہم الحمدللہ سے شروع کرنا، یہ سب سے افضل ہے. اور اسی طریقے سے دعا کا چھٹا جو ادب ہے وہ یہ کہ معزز سامعین، کوئی بھی دعا ہم کریں سب سے پہلے اپنے نفس سے جو ہے دعا کو شروع کریں. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، کان اذا دعا بدا بنفس، جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی دعا کرتے سب سے پہلے خود کے لیے کرتے اور اس کے بعد غیر کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا، رحم اللہ علینا وعلی موسیٰ، رحم اللہ علینا وعلی موسیٰ، یعنی اپنے نفس کو مقدم کیا اور اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام. کبھی کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں کو اپنے پر مقدم کیا ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یرحم اللہ موسیٰ، کہ اللہ سبحانہ وتعالی موسیٰ علیہ السلام پر رحم کرے. چنانچہ دعا کیا، یہ بھی ایک طریقہ ہے. اور اسی طریقے سے معزز سامعین، جب ہم دعا کریں اپنے نفس سے، جب ہم شروع کریں گے دیگر ساتھیوں کے لیے جس نے بھی دعا کی درخواست کی ہے دعا کریں گے، ساتھ ہی جو عام مسلمان ہیں ان سارے مسلمانوں کے لیے دعا کرنا یہ دعا کے آداب میں سے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، واستغفر اللہ واستغفر لذنبك وللمؤمنین والمؤمنات، اپنے گناہ کی معافی اللہ سے طلب کرو اور اللہ سے دعا کرو، کن کے لیے؟ مومنوں کے لیے بھی اور مومنات کے لیے بھی. اور اسی طریقے سے دعا کرتے وقت تنگ نظری نہیں ہونی چاہیے، دعا کرتے وقت تنگ نظری خاص کر نہیں ہونی چاہیے. چنانچہ ایک دیہاتی آتا ہے اور ایک واقعہ، لمبا واقعہ، جس میں وہ ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے اور کہتا ہے، اللہم ارحمنی و محمدن ولا ترحم معنا احدا، اے اللہ مجھ پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحم فرما، ہمارے ساتھ کسی پر رحم نہ فرما. ایک واقعہ، طویل واقعہ ہے. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب فارغ ہوتے ہیں اس سے کہتے ہیں کہ اللہ کی جو رحمت بالکل وسیع ہے اس کو تم نے تنگ کر دیا، اس کو تم نے محدود کر دیا. چنانچہ معزز سامعین، اللہ کی رحمت کو کبھی بھی محدود نہیں کرنا ہے، خاص کسی کے لیے نہیں بلکہ عام جو ہے دعا ہونی چاہیے. اور اسی طریقے سے جب ہم دعا کر رہے ہوں تو ہمیں کیا چیز چاہیے اس کے یہ کلیئر ہونا چاہیے، بالکل واضح ہونا چاہیے کہ میں اللہ سے کیا مانگنا چاہتا ہوں، اور اللہ سے واضح انداز میں چیز مانگنی چاہیے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولا یقولن اللہم ان شئت فاعطنی، تم میں سے کوئی ایسا نہ کہے کہ اللہ تجھے تو اگر چاہے تو مجھے دے. اللہ کو کوئی زبردستی نہیں کر سکتا، چنانچہ ہمیں جو چاہیے وہ اللہ سے مانگنا چاہیے. چنانچہ یہ بھی ایک دعا کے آداب میں سے ہے. اور اسی طریقے سے معزز سامعین، دعا میں حد سے زیادہ تجاوز نہیں کرنا چاہیے، دعا میں حد سے زیادہ تجاوز نہیں کرنا چاہیے. مثال کے طور پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کے جو الفاظ ثابت ہیں، ایک بار ثابت ہیں، دو بار ثابت ہیں، تین بار ثابت، یعنی کوئی مسئلہ اہم ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دو تین بار آپ دعا کرتے تھے. اب اس سے بھی زیادہ اگر کوئی کر رہا ہے، پانچ بار، دس بار، بار بار ایک ہی چیز کو ریپیٹ کر رہا ہے، تو یہ اچھی چیز نہیں ہے. دعا میں حد سے تجاوز کرنا اس کو کہتے ہیں. اور اسی طریقے سے دعا میں حد سے تجاوز کرنا ایک اور چیز بھی ہے. چنانچہ اسلاف میں آتا ہے کہ ایک شخص دعا کر رہا تھا، اللہم انی اسألک القصر الابیض عن یمین الجنہ اذا دخلتها،
اے اللہ جب میں جنت میں داخل ہو جاؤں تو سیدھے یعنی بائیں دائیں جانب جو ہے ایک سفید محل مجھے چاہیے, سفید محل مجھے چاہیے. تو وہاں ہمارے سلف صالحین کے جو بزرگ وہاں موجود تھے انہوں نے کہا کہ تم اللہ سے مانگنا ہے تو جنت کو مانگو, کیوں ایک کونے کو مانگتے ہو, ایک کونے کے ایک محل کو کیوں مانگتے ہو. چنانچہ اس قسم کی جو صفت کو آدمی جو ہے لے کر دعا کرنا ہے وہ دعا میں حد سے گزرنا ہے. اور اسی طریقے سے دعا کے آداب میں سے ایک اور آداب یہ بھی ہے کہ جہاں تک ہو سکے جو معصور دعا ہے, معصور دعا اس کو کہتے ہیں جو یا تو قرآن سے ثابت ہو یا تو حدیث سے ثابت ہو, دعا معصور. دعا معصور کا اہتمام ہونا چاہیے. جو آج کل مارکیٹ میں غیر ثابت شدہ شرکیات سے بدعات سے بھری ہوئی دعائیں ہیں ان دعاؤں سے حتی المقدور ہمیں پرہیز کرنا ہے. سبحان اللہ, آپ قربان جائیں گے جب قرآن کی خود دعائیں آپ پڑھیں گے. کتنی دعائیں قرآن میں ہیں, یہ دعائیں یاد کرنے کے لیے آدمی کے پاس وقت نہیں ہے. ربنا ربنا کہتے کتنی دعائیں الحمدللہ اللہ نے خود سکھائیں, اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو ہے دعاؤں سے بھری پڑی ہیں, کتنی دعائیں موجود ہیں. اب قرآن و حدیث میں ثابت شدہ دعائیں ہوتے ہوئے ہم پھر کسی غیر کی دعا کی طرف اگر پلٹنا, یہ جو ہے عقل مندی نہیں کہلائے گی. چنانچہ حتی الامکان انسان کو چاہیے کہ اپنی ضرورت کے حساب سے قرآن و حدیث میں دعا تلاش کرے اور اسی سے دعا کرنے کی کوشش کرے, چونکہ یہی سب سے بہترین ذریعہ ہے. اس کے بعد معزز سامعین, آخری دو چیزوں سے اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں. اس میں ایک یہ کہ معزز سامعین, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء و صفات کا توسل ہمیں لینا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء و صفات, یعنی آپ اللہ سے رحم کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں یا بھیک مانگنا چاہتے ہیں تو اللہ کی رحمت کی جو صفت ہے اس کی طرف آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے وہ اس صفت کو بیان کرتے ہوئے اللہ سے آپ رحمت طلب کریں. مغفرت اگر مانگنا چاہتے ہیں تو اللہ کے پاس کی جو صفت مغفرت ہے اس کو ہمیں کہنا چاہیے. اس طریقے سے عزت چاہتے ہیں عزیز ہے, تو حکمت چاہتے ہیں حکیم ہے, اس طریقے سے جو بھی چیز غنی ہے, بے نیازی ہے, یہ ساری جو چیزیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسماء و صفات ہیں, اس کو بیان کرتے ہوئے اپنی ضرورت کو ہم پیش کریں گے تو دعا کے قبول ہونے کے امکانات زیادہ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دو خاص اوقات دعا کی مقبولیت کے ہیں, ان خاص اوقات کا اہتمام بھی جو ہے ہمیں کرنا چاہیے, ان کی جانکاری بھی جو ہے ہمیں رکھنی چاہیے. چنانچہ معزز سامعین, آخری جو بات ہے وہ یہ کہ جیسے ہم دعا شروع کرتے وقت اللہ کی تحمید کے ساتھ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کے ساتھ ہم نے شروع کیا تھا, اختتام بھی جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات یعنی درود کے ساتھ ہماری دعا کا اختتام ہونا چاہیے. اور جب ہم دعا کریں پورا یقین ہو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری دعا ضرور سنیں گے اور میری مراد ضرور پورا کریں گے, کیونکہ خود اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان ہے انا عند ظن عبدی بی, میرا بندہ میرے تعلق سے جیسا گمان رکھتا ہے میرا معاملہ میرے بندے کے ساتھ ویسا ہی ہوتا ہے. چنانچہ معزز سامعین, مختصر طریقے سے اور کئی ساری چیزیں ہیں لیکن مختصر طریقے سے یہ جو ہے تقریباً 13 چیزیں میں نے آداب آپ لوگوں کے سامنے رکھے ہیں. ان آداب کو ملحوظ رکھ کے اگر ہم دعا کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ جو بھی ہماری جائز خواہش ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو پوری فرمائیں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کی جائز خواہشات کو اللہ پورا فرمائے اور ہمیں جو بھی کمزوریاں ہیں اللہ ہم ان ساری کمزوریوں سے درگزر فرمائے اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہم سب کو جنت الفردوس العالی میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ مقام عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیرن, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین, ایک سوال ہے, دعا کے آداب الحمدللہ 13 آداب آپ کے سامنے بیان کیے گئے ہیں, تو اس میں سے کوئی تین بتائیں. دیکھتے ہیں اور پیچھے, 13 آداب میں سے کوئی تین آداب, چلیے آپ بولے بزرگ. ہاں جی, وضو سے شروع کریں. ماشاء اللہ. سبحان اللہ. تین کہے بزرگ سب کو الحمد للہ ریاست. جزاک اللہ خیر. سبحان اللہ.